ابھی ہم 16 سال گزر گئے آپ قید ہے، مسلم حکمرانوں کو آپ کیا کہیں گی؟ مسلم حکمرانوں سے میں آپ ہے تو بہت کچھ کہنے کے لیے، لیکن ایک لفظ ہی کافی ہے، سنگے گراں ہیں راہ میں حائل تو کیا ہوا، منزل چھپی ہوئی تو تیرے حوصلوں میں ہے۔ میں ان سے یہ کہتی ہوں، یہ مسلمان حکمرانوں پہ تو فرض بھی ہے اور ان کے اوپر قرض بھی ہے، یہ نہیں سوچتے کہ عافیہ کے اوپر جو مظالم ٹوٹ رہے ہیں وہ کیا ہے۔ خیر وہ تو عافیہ پہ ٹوٹ رہے ہیں، لیکن قرآن حکیم کی جو بے عزتی کر رہے ہیں، عافیہ کے پیروں کے نیچے قرآن حکیم رکھ دیتے ہیں اور قرآن حکیم کو شہید کر کے اور زمین پہ پھیلایا گیا اور اس کے اوپر عافیہ کو گھسیٹا گیا بال پکڑ کر۔ قرآن حکیم کی اتنی بے حرمتی کا بھی خیال اگر ہمارے مسلمان حکمران کر لیتے تو میرے خیال سے ایک سیکنڈ بھی اسے وہاں نہ رہنے دیتے، لیکن اللہ رحم کر دے۔ میں آپ لوگوں سے اپیل کرتی ہوں، میں اگر اب تک دکھ ظاہر نہیں کرتی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اگر قرآن حکیم میرے ساتھ نہ ہوتا تو میری جسم کا ایک ذرہ اس خاک کا آپ کو نہ ملتا۔ آپ سے بس یہ کہتی ہوں کہ اس بچی کو میں نے جس محنت سے کچھ بنایا تھا، اس سے اس ملک کو فائدہ ہو جائے، اس جہان کو فائدہ ہو جائے۔ میں تو ہر حکمران سے اور اپنے حکمرانوں سے خاص طور سے یہ اپیل کرتی ہوں کہ کوئی ہے ایسا جرات مند، کیا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں کوئی ہے ایسا جو اس امت، میری بیٹی کو چھوڑیے، وہ آپ کے لیے آپ کی بیٹی ہے، امت کی بیٹی ہے، وہ آپ یہ تو کریں کہ اس کو یہاں لے آئے اور جو اس کا علم ہے اس سے بھی فائدہ اٹھائے اور اللہ کے سامنے بھی سرخ رو ہو۔ میں تو یہ سوچتی ہوں کہ حشر میں ہم کیا جواب دیں گے۔ یہ جتنے بھی میرے ہیں بچے حکمران ہیں یا جو بھی ہیں، یہ بھی میری اولاد ہے، یہ بھی میرے بچے ہیں، یہ بھی کسی ماں کے بچے۔ آج میں اپنی ماں کے لیے تڑپ رہی ہوں تو کہیں اللہ کا غصہ ایسا نہ ہو کہ ان کو کوئی تک پہنچ جائے۔ ان کی ماں تڑپے گی تو میں جانتی ہوں کہ میرا دل کیسے تڑپ رہا، ان کی ماں بھی ایسے تڑپے گی، میں لرز جاتی ہوں کہ کوئی ایک امتی اٹھ جائے میرے آقا کا کہ حشر میں کوئی تو کھڑا ہو، ورنہ حشر میں اللہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صدیق اکبر کے سامنے کیا کہیں گے کہ ہم نے تیری بیٹی کو سڑکوں پر رلوایا، اس کے بال کھینچ کھینچ کے قرآن حکیم پر اس کو گھسیٹا، اس کے ابراق پر گھسیٹا۔ چلو میری نہ سنو میری، قرآن کی تو خدا را عزت کا خیال کر لو۔ میں آپ سے استدعا کرتی ہوں کہ اللہ کے واسطے اور قرآن کے واسطے کچھ خیال کرے، اس حافظ قرآن بچی کے اوپر رحم کرے جس کے سینے میں قرآن۔ ایک بھی امتی اٹھ جائے آپ کے سب کو بھول گئے، ان لوگوں سے کہتی ہوں